नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स इल्म आ जाने के बाद भी आपसे झगड़ा करे तो कह दीजिए कि तुम अपने बीवी बच्चों को ले आओ और मैं अपने बीवी बच्चों को ले आता हूँ, और अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ करते हैं कि जो झूठा हो उस पर अल्लाह की लानत हो। ये बात तब हो रही थी जब ईसाइयों का एक वफ़द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, और इनका मकसद इस्लाम कबूल करना नहीं था बल्कि इनका मकसद सिर्फ मुबाहला करना था और बहस व मुनाज़रा के ज़रिए अपने दीन को सच्चा साबित करना था। इस बात पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो झूठा हो इन्हें कह दो कि मुबाहला कर लेते हैं, और जो झूठा होगा उस पर अल्लाह की लानत होगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये बिल्कुल सच्चे वाक़यात हैं जो अल्लाह के सिवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई भी नहीं बता सकता। बेशक अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है और वो बालादस्त और हिकमत वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर ये नसारा तुम्हारे मुकाबले में ना आए, मुबाहला ना करें, तो अल्लाह ऐसे मुफ्सिदों को खूब जानता है। इसका मतलब यह है कि अगर उन्होंने हक बात को कबूल ना किया और मुबाहला की बजाय सुलह और जिज़िया को ही तरजीह दी तो इनके पास हुकूमत रहेगी, और अगर वो मुबाहला कबूल भी करते हैं और अपने अहलो एयाल को लेकर वापस नहीं आते या सुलह की पेशकश के बग़ैर ही वापस चले जाते हैं तो इनका शुमार अल्लाह ताला मुफ्सिदों में कर रहा है, यानी फ़साद बर्पा करने वाले लोगों में कर रहा है। और इनका हाल भी वही होगा जो यहूदियों का इनसे पहले हुआ है, उनके फ़साद बर्पा करने के इवज़। फिर अल्लाह ताला दावत दीन देने के बारे में फरमाते हुए कहते हैं कि इनसे कहिए कि जो बात तुम में और हमारे मज़हब में कॉमन है, यकसा है, उसके ऊपर आ जाते हैं, और वो ये है कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है, वही इबादत के लायक है और इसका शरीक नहीं बनाएंगे। हम अल्लाह को छोड़ के किसी दूसरे को रब नहीं बनाएंगे, और जो लोग इस बात से मुंह मोड़ेंगे तो गवाह रहो, उनसे कह देना कि हम फरमाबरदार हैं, हम तो तुम्हारे पीछे नहीं चलने वाले। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यहूद और नसारा दोनों इस बात पे झगड़ते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे उनके मज़हब से थे। यहूदी कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी थे और नसारा कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ईसाई थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इतनी इनमें अकल नहीं है कि ईसाईयत और यहूदियत जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के मुद्दतों बाद जाके जो है वो वक़ू पज़ीर हुई है, तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी और नसरानी कैसे हो सकते हैं। हमारा आज का सबक आयत नंबर 66 से लेकर आयत नंबर 70 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हा अंतुम हाउलाई हज्जतुम फीमा लकुम बिही इल्मुन फ़लिमा तुहाज्जुना फ़ीमा लैसा लकुम बिही इल्म वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। तुम वो लोग हो जो इन बातों में झगड़ा कर चुके हो जिनका तुम्हें कुछ इल्म था, मगर ऐसी बातों में क्यों झगड़ते हो जिनका तुम्हें कुछ इल्म नहीं। इन्हें अल्लाह ही जानता है, तुम नहीं जानते। यानी ऐसी बातों में तो तुम्हें झगड़ा करने का किसी हद तक हक़ पहुँचता है कि तुम्हारे पास किताब का नॉलेज था, किताब का इल्म था, जिनके मुतालिक तुम्हें इल्म दिया गया, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के वाक़यात या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जो तौरात और इंजील में बिशारात दी गई। मगर जिन बातों का तुम्हें इल्म ही नहीं है, इनमें तुम्हारे झगड़ा करने का क्या हक़ पहुँचता है। तुम दोनों फ़रीक़ों में से किसी ने भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ना देखा, ना इनका ज़माना पाया, ना इनके हालात ज़िंदगी और इनकी तालीमात से आगाह हुए। फिर तुम ये कैसे कह सकते हो कि वे यहूदी या नसरानी थे। पिछली ही आयत को अल्लाह ताला आगे लेकर जाते हुए फरमाते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में तुम्हें कोई इल्म नहीं, तुम्हारी किताबें भी जो हैं वो उनके मुद्दतों बाद जो है वो उतारी गई थी और मुद्दतों बाद ये सिलसिला जारी हुआ, तो तुम फिर कैसे कह सकते हो कि वो यहूदी थे या वो नसरानी थे। आयत नंबर 67। मा काना इब्राहीम यहूदिय्यन वला नसरानिय्यन वलाकिन काना हनीफ़म मुस्लिमा वमा काना मिनल मुशरिकीन।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے نہ عیسائی، بلکہ سب سے ہٹ کر اللہ ہی کا حکم ماننے والے تھے، اور وہ مشرک بھی نہ تھے۔ یہ بات ہم اکثر قرآن پاک میں نوٹ کریں گے آگے چل کے بھی، اور اب بھی ہم یہاں نوٹ کریں کہ جہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کا ذکر آئے گا، اللہ تعالیٰ ورڈ یوز کرتے ہیں حنیفم مسلمن، یعنی ایک رخ مسلم، ایک رخ فرما بردار، خالصتاً ایک اللہ کا حکم ماننے والے، کسی دوسری طاغوتی طاقت کے آگے نہ جھکنے والے تھے۔ وہ خالصتاً موحد تھے، مشرک نہیں تھے، جبکہ تم دونوں یعنی یہود اور نصارہ دونوں مشرک ہو۔ کس طرح؟ یہود حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا اور نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا، الہ تین خداؤں میں تیسرا سب کچھ کہہ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اللہ کے احکام بھی بجا نہیں لاتے، سرکشیوں میں بھی پڑے ہوئے ہیں۔ پھر تم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار کیسے اپنے آپ کو بن کر دکھا سکتے ہو؟ تم ان کے دین پر کیسے ہو سکتے ہو جبکہ وہ خالصتاً ایک اللہ کی عبادت کرنے والے تھے، موحد تھے، حنیفم مسلمن تھے۔ آیت نمبر 68، اِنَّا أَوْلَى النَّاسِ بِإِبْرَاهِيمَ لَلَّذِينَ اتَّبَعُوهُ وَهَٰذَا النَّبِيُّ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُؤْمِنِينَ۔ بلا شبہ حضرت ابراہیم سے قریب تر وہ لوگ تھے جنہوں نے ان کی پیروی کی، پھر ان کے بعد یہ نبی اور اس پر ایمان لانے والے ہیں، اور اللہ ایمان لانے والوں کا حامی و مددگار ہے۔ اپنی بات کی مزید وضاحت دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریب تر لوگ تم نہیں ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے قریب تر لوگ وہ تھے جو ان کے پیروکار تھے، یا پھر یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیروکار ہیں۔ گویا ایسے لوگوں میں دو صفات ہوتی ہیں، ایک تو وہ مشرک نہیں ہوتے، دوسرا اللہ تعالیٰ کے سارے احکامات بجا لاتے ہیں، مکمل طور پر اللہ کے فرمانبردار ہوتے ہیں۔ غالباً اسی نسبت سے جو درود امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز میں پڑھنے کے لیے سکھلایا گیا ہے، اس میں بھی ایسے ہی الفاظ وارد ہوتے ہیں، اور وہ اسی آیت کی تفسیر ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آیت نمبر 69، وَدَّت طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ۔ اہل کتاب میں سے کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ آپ لوگوں کو گمراہ کر دیں، حالانکہ وہ اپنے آپ کو ہی گمراہ کر رہے ہیں اور انہیں اس بات کی سمجھ بھی نہیں آ رہی۔ ان آیات میں یہود کے مسلمانوں سے حسد اور عناد، اور اسی سلسلے میں ان کے چند کرتوتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ پہلی کوشش ان کی یہ ہوتی ہے کہ وہ حتی الامکان ممکن کوشش کریں کہ آپ لوگوں کو یہودی بنا لیا جائے۔ وہ اپنے مقصد میں بہت حد تک کامیاب ہو بھی سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے چند مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش بھی کی، مگر الٹا بدنام ہوئے اور رسوائی بھی ملی۔ بھلا آپ کے پیروکار اور جانثار ان یہودیوں کے دم میں کیسے پھنس سکتے تھے؟ ان کی دوسری کوشش یہ تھی کہ تورات کی جن آیات میں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت دی گئی ہے، انہیں عوام کے شائع و ضائع ہونے سے روکا جائے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو کچھ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا وہ اسے بدل ڈالتے تھے یا پھر اس کو ہٹا ہی دیتے تھے۔ ان کوششوں سے وہ کامیاب نہ ہوئے، بلکہ الٹا ان جرائم سے اپنے آپ کو مزید ہی گمراہی میں مبتلا کر دیا۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ آپ لوگوں کو گمراہ نہیں کر سکتے، وہ خود ہی گمراہ ہیں۔ آیت نمبر 70، یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون۔ اے اہل کتاب، تم اللہ تعالیٰ کی ان آیات کا کیوں انکار کرتے ہو جن کی تم خود گواہی دیتے ہو؟ وہ آیات کیا تھیں کہ ان کے بکس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں لکھا ہوا تھا، ان کے آخری نبی ہونے کا، ان کی صفات، ان کی شکل و صورت، ان کی عادات، خصائل، سب جو کہ ان سے برداشت نہیں تھا ان کے حسد کی بنا پر، اور وہ تحریف کر دیتے تھے۔ اب جب قرآن پاک میں بھی یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں جو کہ ان کی کتابوں میں تھیں، اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ دونوں کی کتابوں میں کامن ہیں، یکساں ہیں، تو وہ کس طرح انکار کر سکتے ہیں؟ یہ کوسچن اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے کر رہے ہیں۔
تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔